اقرأ أخيّا ورتل القرآن. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دو معجزے دیے، بے شمار معجزات ہیں، دو عجیب و غریب، ایک قرآن جو اس دن سے لے کر قیامت تک کے لیے ہے کہ آج بھی قرآن کا چیلنج موجود ہے، کمپیوٹر کتنا فاسٹ ہو چکا ہے، اعلیٰ سے اعلیٰ کلام پروگرام کے ذریعے سے نکالا جا سکتا ہے، لیکن قل اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. کہ میرے بندو، یہ میری کتاب ہے، میرے حبیب پر اتری ہے، تم سارے انسان جنات کٹھے ہو جاؤ اور اس جیسا ایک کلام تیار کر دو. یہ چیلنج آج بھی موجود ہے، بے صورت میں مثلی، ایک صورت لے آؤ. عاجز ہے دنیا، عرب کو اپنے کلام پہ بہت ناز تھا. عجم کا ایک ترجمہ گونگا ہے، گونگا، اور عرب کا ایک ترجمہ ہے بولنے والا، بولنے والا. تو عرب اپنے آپ کو عرب کہتے تھے، ہم بولنے والے ہیں، ہمیں عجم کہتے تھے، یہ گونگے ہیں، ان کو بولنے کا سلیقہ ہی کوئی نہیں ہے. ان پر قرآن اترا، ٹھا ٹھا ٹھا، دماغ چکر کھا کے. ولید ابن مغیرہ آیا ہمارے نبی کے پاس اور آ کر بھرپور دعوت دی کہ تو نے ہمیں آپس میں توڑ دیا اور ہمارے خداؤں کو برا کہا، تم مہربانی کر یہ سب کو چھوڑ دے، آپ سنتے رہے. جب وہ فارغ ہو گیا تو آپ نے فرمایا، میں سنوں جو میں کہتا ہوں، میں سنوں. کہنے کا سنو، ولید بن مغیرہ کے بارے میں ایسا ہے، وہ چمڑے پر کھڑا ہو جاتا تھا اور 10 آدمی نیچے سے چمڑے کو کھینچتے تھے تو 1 انچ نہیں اس کو ہلا سکتے تھے، اتنا طاقتور آدمی تھا یہ. حضرت خالد کے والد بن ولید، خالد جو سیف اللہ ہیں، یہ ان کے والد ہیں، ولید بن مغیرہ. تو 10 آدمی کھینچتے تھے، نہیں کھینچ سکتے تھے. آپ نے کہا میں سناؤں، اپنی بات سنو. کہ سناؤ. کہ یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا فعصا فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبیلا فکیف تتقون ان کفرتم یوما یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا ان هذه تذكره فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا. یہاں تک یہ سورہ مزمل. تو آپ ذرا مجھے دیکھیں، اس نے کیا کیا؟ یہ اس کی خوفناک آواز ہے اور آنکھیں پھٹ گئیں. فرجا قہقرا، پشت نہیں پھیر سکا، کیوں واپس گھر سے باہر نکلے، وہ جا کر اپنے گھر میں بند ہو گیا. ابو جہل کو پتا چلا تو وہ بھاگا ہوا آیا، لگتا ہے محمد کے جادو تیرے اوپر چل گیا. نہیں نہیں چلا نہیں، لیکن میں نے وہ کلام سنا ہے، میں سب سے زیادہ شاعری کو جانتا ہوں، عربیت کو جانتا ہوں، نظم کو جانتا ہوں، نثر کو جانتا ہوں، لیکن محمد وہ بولا ہے کہ اس نے میرا اندر ہلا کے رکھ دیا ہے. درزی کیا کرتا ہے؟ وہ دھاگے سے کپڑے کو کپڑے سے جوڑ دیتا ہے. اس لیے نبیوں کو بھی ناسے کہتے ہیں کہ وہ اپنی باتوں سے بندوں کو اللہ سے جوڑ دیتے ہیں. ایسے ہی توبۃ النصوحا، اللہ کہہ رہا ہے ایسی توبہ کرو کہ تم اور میں جڑ جائیں. توبۃ النصوحا، وہ توبہ جو مجھے اپنے اللہ سے جوڑ دے، یہ آخری مطالبہ ہے. ابھی ہمارے حافظ صاحب نے تلاوت کی تھی، آئی والے دیں آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وكونوا مع الصادقین. 4 دفعہ ایک حکم آیا، 4 دفعہ ایک حکم، تقوی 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 تقوی. اب کہتے ہیں جی ہم تو 20ویں گریڈ کے افسر ہیں، ہمیں تو فرصت نہیں. چلو 89 دفعہ جو یا ایھا الذین آمنوا آیا ہے وہ تو کھول کے پڑھ لیں کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے. یہ
حضرت علی کا فرمان ہے کہ جب میں اللہ سے بات کرنا چاہتا ہوں تو میں نماز پڑھتا ہوں، اور جب میرا جی چاہتا ہے اللہ مجھ سے بات کرے تو میں قرآن پڑھتا ہوں۔ یہ اللہ کا پیغام ہے، اللہ کا خط ہے۔ میں رائمنڈ میں وہ پڑھا ہوں، رائمنڈ میں پڑھا ہوں، اور وہیں ٹائم میرا گزرتا ہے۔ تو جو فارنرز آتے ہیں نا، باہر ملک کے لوگ، ان کو جماعتوں میں بھیجنا، یہ میرے ذمے رہا کچھ عرصہ۔ تو ایک مولانا صاحب آئے وہاں سے، امریکہ سے، انڈین تھے لیکن سیٹل تھے، پاسپورٹ تھا۔ کہنے گئے، بھائی تارہ جمیل میں بہت پریشان ہوں، میری بیوی کا خط نہیں آ رہا، 4 مہینے ہو گئے، اس وقت یہ ٹیلی فون وغیرہ نہیں ہوتے تھے، خط نہیں آ رہا، بہت پریشان۔ میں نے کہا کوئی نہیں، آ جائے گا، آپ سفر میں ہیں۔ تو کوئی 10-15 دن گزرے تو میں نے دیکھا وہ لیٹے ہوئے تھے اور مسکرا رہے تھے، اور ایک پیپر ان کے سینے پر پڑا تھا۔ میں نے کہا مولوی یوسف، لگتا ہے بیگم کا خط آ گیا۔ کہنے لگے، ہاں آ گیا، آ گیا۔ ایک بیگم کے خط نے ان کو پریشان بھی کیا، آئے تو خوش کیا، یہ خط آپ کے ہر گھر میں پڑا ہوا ہے، لیکن نہ بڑا اٹھا کے دیکھتا ہے، نہ بڑی اٹھا کے دیکھتی ہے، نہ چھوٹا دیکھتا ہے، نہ چھوٹی دیکھتی ہے، کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے۔ یہ چھوٹے سے دفتر سے ایک پیپر آتا ہے، آپ سارے ہل جاتے ہیں، حکم آ گیا، حکم آ گیا، حکم آ گیا، شہنشاہ اعظم کا حکم میرے گھر میں پڑا ہے، تھوڑا سا دیکھ لیا کر۔ چونکہ آپ سے یہ سوال نہیں ہوگا ٹیکس کتنا وصول کیا، یہ سوال آپ سے نہیں ہوگا، جو سوال ہونے والا ہے وہ قرآن میں لکھا ہوا ہے۔ اللہ کے واسطے کچھ قرآن کو ٹائم دیا کر، میں آپ سے اپنے لیے کچھ نہیں مانگ، مجھے آپ کے محکمے والوں نے نہیں بلایا، میں اپنے کام آیا تھا، مطلب میں آپ کا زیر بار نہیں، آپ کا احسان مند نہیں کہ میں آپ کے پیسوں سے یہاں آیا ہوں، لیکن آپ سے جو میں بات کر رہا ہوں یہ میری ذمہ داری ہے، یہ میری ڈیوٹی ہے کہ ایز اے مسلمان میں آپ کا خیر خواہ بنوں، کچھ وقت قرآن کو دیا کر۔ کائنات کی خوش قسمت ترین امت جنہیں قرآن ملا، اور بدقسمت ترین امت کے قرآن نہیں پڑھتے، باقی سب کچھ پڑھتے۔ کتنا بڑا ظلم ہے یہ کہ اللہ کے قرآن سے پی ایچ ڈی کو نہیں پڑھتے، ہمارے پی ایچ ڈیز کو سورۃ فاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا، بسم اللہ نہیں صحیح پڑھ سکتے۔ انسانی علم کی کیا اوقات۔ تو ایک آپ سے یہ عرض کروں گا، قرآن کو ٹائم دیا کر۔ جس قوم کا سارا زور پیسہ بنانے پر، پیسہ پیسہ پیسہ، انہیں کیا خبر وہ فریب خوردہ شاہیں جو پلا ہو کرگسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہ و رسم شاہ بنسی۔